أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاء عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. روخِ بُلبُل پہ کچھ اور بھی انوارا ہے روخِ پُر نور پہ کچھ اور بھی انوارا ہے لے کے قرآن جو ہے راسے میری سرکارا ہے رخ پر نور پہ کچھ اور بھی انوارا ہے لے کے قرآن جو ہے راسے میری سرکارا ہے رخ پر نور پہ کچھ اور بھی انوارا ہے لے کے قرآن جو ہے راسے میری سرکار آئے سارے نبیوں میں نہ کیوں دھج ہو نرالی ان کی سارے نبیوں میں نہ کیوں دھج ہو نرالی ان کی سارے نبیوں میں نہ کیوں دھج ہو نرالی ان کی بند کر ختم نبوت کی وہ دستارا ہے بند کر ختم نبوت کی وہ دستارا ہے لے کے قرآن جو ہے راسے میری سرکارا ہے رخ پر نور پہ کچھ اور بھی انوارا ہے لے کے قرآن جو ہے راسے میری سرکار آئے اہل دنیا کبھی دیکھا کوئی ان جیسا طبیب اہل دنیا کبھی دیکھا کوئی ان جیسا طبیب اہل دنیا کبھی دیکھا کوئی ان جیسا
طبیب سب شفا یاب ہوئے جتنے بھی بیمار ہیں سب شفا یاب ہوئے جتنے بھی بیمار ہیں لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے روخ پر نور پہ کچھ اور بھی انوار آئے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے گفتگو میٹی حیاء آنکھوں میں روشن چہرہ گفتگو میٹی میرے آقا کی گفتگو میٹی حیاء آنکھوں میں روشن چہرہ گفتگو میٹی حیاء آنکھوں میں روشن چہرہ جو بھی ایک بار ملے تجھ سے وہ دل ہارا ہے جو بھی ایک بار ملے تجھ سے وہ دل ہارا ہے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے میں تو کہتا ہوں ابو بکر کی میں راجی تھی وہ میں تو کہتا ہوں ابو بکر کی میں راجی تھی وہ میں تو کہتا ہوں ابو بکر کی میں راجی تھی وہ دوش پہ لے کے انہیں جب وہ سر غار آئے دوش پہ لے کے انہیں جب وہ سر غار آئے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے حشر میں نکلے وہ جب لے کے شفاعت کا علم حشر میں نکلے حشر میں نکلے وہ جب لے کے شفاعت کا علم حشر میں نکلے وہ جب لے کے شفاعت کا علم سب پکار اٹھیں گے مخلوق کے غم خارا ہے سب پکار اٹھیں گے مخلوق کے غم خارا ہے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے روخ پر نور پہ کچھ اور بھی انوار آئے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے اے امی ان کا کرم ہے کہ دل ان کا ہی رہا اے امی ان کا کرم ہے کہ دل ان کا ہی رہا اے امی ان کا کرم ان کا کرم اے امی ان کا کرم ہے کہ دل ان کا ہی رہا ورنہ دل لینے کو کتنے ہی خریدار آئے ورنہ دل لینے کو کتنے ہی خریدار آئے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے روخ پر نور پہ کچھ اور بھی انوار آئے لے کے قرآن جو حیرہ سے میری سرکار آئے بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت رحمة مهداة. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. تمام احباب ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی قابل قدر دوستوں بھائیوں اور بزرگوں, اللہ پاک کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ حسب ترتیب ہم سب یہاں اللہ پاک کے دین کی نسبت سے جمع ہیں. اللہ آپ سب کی اس حاضری کو, اس بیٹھنے کو, سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کے ظاہر و باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے. اس کائنات کے لیے اللہ پاک نے اپنے آخری پیغمبر, محبوب کائنات, رحمت کائنات, محسن کائنات, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت کل بنا کر بھیجا ہے. آپ تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے. عالمین یہ جمع ہے, عالم مفرد ہے. یہ نہیں فرمایا کہ آپ صرف انسانوں کے جہاں کے لیے رحمت بن کر آئے, بلکہ عالمین تمام جہانوں کے لیے. اس لیے کہ اللہ کی مخلوقات کتنی ہیں اور کہاں کہاں پر ہے اور کس کیفیت کے ساتھ ہیں اور ان کے ساتھ اللہ پاک کا کیا معاملہ ہے, یہ بات صرف اللہ کی ذات جانتے ہیں. آج انسان جتنی تحقیق کرتا ہے, ریسرچ کرتا ہے, محنت کرتا ہے, بھاگ دوڑ کرتا ہے, اپنے علم کا انتہائی زور لگا دیتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ شاید میں نے اس کائنات کی کسی انتہا کو, کسی حد کو پا لیا. لیکن اللہ کی وہ ابدی ازلی ذات ہے, وہ اول و آخر ذات ہے کہ بہت جلد اس انسان کو اس بات کا اعتراف کرنا پڑتا ہے کہ میری جو تحقیق اور محنت اور ریسرچ تھی وہ ناقص تھی, اللہ کی کائنات اس سے بھی بڑی, اللہ کی قدرت اس سے بہت آگے ہے. اب اس جہاں میں اللہ پاک نے کتنی مخلوقات پیدا فرمائی کوئی نہیں کہہ سکتا, لیکن اتنی بات طے ہو گئی جو میرے اور آپ کا ایمان اور عقیدہ ہے کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, کہ جتنے بھی مخلوقات کے عالم ہو, چاہے وہ عالم انس ہے, عالم جن ہے, عالم ملائکہ ہے, عالم نباتات ہے, عالم جمادات ہے, عالم حیاتات ہے, جو بھی ہے اور جتنا بھی ہے, آپ سب کے لیے ایک رحمت کا وجود بن کے تشریف لائے. اور خود حدیث پاک میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا ایک مقصد بیان فرمایا تو کیا تعبیر فرمائی, انما بعثت رحمتا مهداۃ. لفظ پہ غور کریں, انما بعثت رحمتا مهداۃ, بے شک مجھے بھیجا رحمت کا پیغام لے کے آیا ہوں. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, ہمیشہ ہم یہ جملہ سنتے ہیں, کہتے ہیں, پڑھتے ہیں کہ آپ جس دور میں تشریف لائے ہر طرف جاہلیت کا دور دورہ تھا. یہی کہتے ہیں نا, جاہلیت تھی, ظلم تھا, انتشار تھا, بے انصافی تھی, قتل و قتال تھا, لوٹ مار تھی, سب کچھ چل رہا تھا.
لیکن اللہ کی ذات کی حکمت اللہ جانتے ہیں، اللہ کے فیصلوں کی حکمت اللہ پاک جانتے ہیں۔ اس اتنی بڑی کائنات میں اللہ پاک نے اپنے محبوب کے لیے جس جگہ کا انتخاب کیا، وہاں ظاہری طور پر نہ ماحول کے اعتبار سے، نہ افراد کے اعتبار سے، نہ سوچ کے اعتبار سے کوئی بہتری کی شکل نظر آتی تھی، کچھ بھی نہیں تھا۔ سیرت نگاروں نے یہاں تک لکھا ہے کہ اس زمانے میں جو بڑی بڑی سلطنتیں تھیں، بادشاہ تھے، ظاہر سی بات ہے اس وقت بھی تھے، روم اور فارس کی بڑی طاقتیں اس وقت بھی چل رہی تھیں، بڑے حکمران تھے اس وقت بھی، لیکن اس کے باوجود بھی کسی نے اس خطے کو اپنے قبضے میں لینا یا اس پر حکومت کرنا یا وہاں تک آنا، اس کو کوئی اہمیت نہیں تھی۔ حالانکہ آج اگر کسی کو پتہ چلے کہ بھئی میں یہ اس برابر والی جگہ پہ قابض ہو سکتا ہوں، تو میں کل کا انتظار بھی نہیں کروں گا، رات جا کے بیٹھ جاؤں گا۔ ایک حاکم حکمران کو پتہ چلے کہ میری حکومت اور مزید آگے جا سکتی ہے، تو وہ انتظار نہیں کرے گا، وہ اٹیک کرے گا، حملہ آور ہو جائے گا اس پہ۔ لیکن اتنی بڑی سلطنتیں، ریاستیں، بادشاہتیں موجود ہیں، لیکن کسی نے وہاں سے نکل کر حجاز اور عرب کے اس ٹکڑے کو کوئی اہمیت نہیں تھی کہ یہ بھی لینا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہاں ظاہری طور پر کوئی ایسی چیز موجود نہیں تھی کہ جس میں ان کی دلچسپی ہو۔ ایک بغیر سبزے کے، ہریالے کے، بغیر پانی کے، ایک کھلا صحرا ہے، پہاڑ ہے، جس میں کوئی تعمیر نہیں، اور پھر جو وہاں کے رہنے والے لوگ تھے وہ کیا تھے؟ وہ بالکل ان پڑھ قسم کے لوگ تھے، جن میں شعور کی، سنجیدگی کی بہت بڑی کمی تھی، جو معمولی معمولی بات پہ تلوار نکالتے تھے۔ وہ کون سی خرابی جو اس معاشرے میں نہیں؟ لیکن اللہ پاک نے اس کائنات کو قیامت تک ایک پیغام دیا کہ میں اپنے آخری پیغمبر کے لیے اس جگہ کا انتخاب کروں گا جس سے دنیا کے سارے بادشاہ مایوس اور عاجز ہیں، جہاں دنیا کے کسی بادشاہ کو کوئی خیر نظر نہیں آتی، جس سے وہ ناامید ہو چکے ہیں، لیکن میرا آخری پیغمبر زمین کے اس ٹکڑے پر آئے گا اور اس جگہ بیٹھ کر اس طبقے پر اتنی محنت کر لے گا کہ وہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے ایک نمونہ اور معیار بن جائے گا۔ وہ جگہ ایسی چمک جائے گی، ایسی قیمتی ہو جائے گی، اتنی مبارک ہو جائے گی کہ قیامت تک ہر کلمہ پڑھنے والے مسلمان کی چاہت ہوگی کہ میں کسی طریقے سے بس وہ گرتا پڑتا جاؤں، لیکن جا کے اللہ کے گھر کا دیدار کر لوں۔ ایسے ماحول میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، اور جب آپ آئے تو پھر آپ نے جو محنت فرمائی، جو قربانی دی، وہ ساری باتیں آپ حضرات کے سامنے۔ لیکن ایک وقت آیا کہ زمین کا وہی خطہ، وہی ٹکڑا، وہی لوگ جن سے دنیا مایوس بیٹھ چکی تھی، وہ کیا ہو گئے؟ وہ پوری دنیا کی حکومت اور نظام کو سنبھالنے والے بن گئے۔ دنیا کی تقدیر بدلنے والے بن گئے۔ یہ کیا ہوا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کا عکس ان پہ پڑ چکا تھا، رحمت کائنات کی نگاہ پڑ چکی تھی ان پر، اور وہ نگاہ اتنی طاقتور تھی، اتنی بابرکت تھی، اتنی بااثر تھی کہ جس پر پڑی اور جو اس کے لیے منتخب ہوا، وہ قیامت تک کے لیے کیا بن گیا؟ نجوم ہدایت بن گئے، خود ستارہ بن گئے۔ حدیث پاک میں
صحابہ اکرام کو کس سے تشبیہ دی گئی دوستو؟ اصحابی کالنجوم، فرمائے میرے صحابہ تو ستاروں کی طرح تھی. کیوں؟ اس لیے کہ اس سورج کی روشنی ان پر پڑ گئی تھی کہ جس سورت کو براہ راست روشنی اللہ کی ذات سے مل رہی تھی، درمیان میں اور کوئی واسطہ نہیں تھا. تو اللہ کے پاک پیغمبر کی صحبت میں رہنے والے وہ نجوم بن گئے، اور قیامت تک کے لوگوں کے لیے ہدایت کا سبب اور واسطہ بن گئے. تو آپ کی رحمت وسیع ہے، جس سے ہر طبقے کو، ہر انسان کو، ہر فرد کو، ہر چیز کو اللہ پاک نے بھرپور فائدہ پہنچا. آج دنیا میں اگر کوئی چاہتا ہے کہ میری زندگی عزت والی زندگی ہو اور اللہ کی نگاہ میں میں ایک مقبول انسان بنوں، محبوب انسان بنوں، یقین کریں اس کا ایک ہی حل ہے، ایک ہی راستہ ہے کہ وہ اپنی زندگی کو اس زندگی پر لے آئے جو اللہ کے پاک پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی. پھر اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کسی کو بولنا نہیں پڑے گا، بتانا نہیں پڑے گا، اپنی تشہیر نہیں کرنی پڑے گی. آج دیکھیں نا، ہم 100 آدمیوں کو اپنے وجود کا احساس دلانے کے لیے کتنے پاپڑ بیلتے. 500 کو پتہ چل جائے، 700 کو پتہ چل جائے، 1000 کو پتہ چل جائے. آج کل کی اصطلاح میں تو آسان ہے، نوجوان ساتھی کیا کہتے ہیں، میرے اتنے فالوورز ہیں. اپنے فالوورز بنانے کے لیے لوگ کیا کچھ کرتے ہیں. کسی کو الٹا چلنا پڑے وہ الٹا چل رہا ہے، اوٹ پٹانگ حرکتیں ہو رہی ہے. وہ کام جو کبھی سنجیدہ لوگوں کا نہیں رہا، لیکن آج لوگ کرتے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں میرے فالوورز بڑھ رہے ہیں، مجھے دیکھنے والے لوگوں کی تعداد بڑھ جائے. اس کے لیے آج کا انسان سب کچھ کرنے پہ آمادہ ہو چکا ہے دوست، اس لیے کہ اس کی دنیا کی ایک محنت ہے. لیکن میرے عزیز و دوستو، بزرگو، جس کی زندگی میں اللہ کے پاک پیغمبر کی سنتیں آ گئی ہو، اس کو کسی کو نہ بولنا ہے، نہ فالوورز بنانے ہیں، نہ اس کے لیے کوئی بھاگ دوڑ کرنی ہے. اللہ پاک اس کی محبت خود مخلوق کے دلوں میں ڈال دیتے ہیں، مخلوق کے دلوں میں اس کی محبوبیت کو ڈال دیا جاتا. تو اس دنیا کی عزت بھی آپ کی رحمت کے ساتھ جڑی ہوئی، اور کل روز قیامت جب ہر انسان نے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہونا ہے، وہ دن آ رہا ہے جب پوری انسانیت اللہ کی بارگاہ میں جمع ہوگی، اور انسان اول سے لے کر انسان آخر تک کتنے لوگ ہوں گے کوئی نہیں بتا سکتا، لیکن ہوں گے یہ یقین ہے. اور میدان محشر لگے گا، اور ہر ایک اپنی قبر سے اٹھے گا اور دوڑتا ہوا میدان محشر میں آئے گا، جمع ہوگا. اس دن بھی میرے عزیز و دوستو، بزرگو، یہ انسانیت محتاج ہوگی اللہ کے پاک پیغمبر کی رحمت، اس کے بغیر نہیں ہو سکتا. اس لیے حدیث پاک میں کیا فرمایا کہ جب قیامت کا دن ہوگا، پوری انسانیت جمع ہوگی اور اللہ پاک کا غیظ و غضب وہ عروج پر ہوگا، اور اللہ پاک اتنا ناراض ہوں گے کہ حساب کتاب شروع نہیں فرمائیں گے. ہاں چند خوش نصیب ایسے ہوں گے، 7 خوش نصیب جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے. اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. وہ خوش نصیب اللہ کے عرش کے سائے میں ہیں، باقی پوری انسانیت پریشان ہے، کیا کریں کیا کریں بھائی. تو سب لوگ کہیں گے کہ بھائی ایسا کرتے ہیں کہ علماء سے جا کے پوچھتے ہیں کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے. اسی لیے فرمایا نا کہ انسان اس دنیا میں بھی علماء کا محتاج ہے، دین کو حل کرنے میں، دین کو سمجھنے میں، بے نیاز نہیں ہو سکتا.
جو بغیر علماء کے اپنی شریعت والی زندگی گزارے گا گر جائے گا. اور کل قیامت کے اس سخت مرحلے میں بھی جب انسان کو کچھ سمجھ نہیں آئے گا کہ کیا کریں, اس وقت بھی فرمایا کہ سمجھدار لوگ کہیں گے کہ بھائی دنیا میں جب ہم کسی مسئلے میں پھنستے تھے علماء کے پاس جاتے تھے, اور وہ آج بھی پوچھتے, تو علماء کیا کہیں گے کہ بھائی ان کو تلاش کر لو جو اللہ کے سب سے مقربین ہیں, اور وہ مقرب بندے کون ہیں؟ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. چونکہ انہوں نے ہمیں اللہ کی ذات کا تعارف کروایا, انہوں نے ہمیں اللہ سے جوڑا, انہوں نے ہمیں آج کے دن کا بتایا تھا, تو یہ اس مسئلے کا حل بھی ان کے پاس ہوگا. تو کہتے ہیں پوری انسانیت چل کر آئے گی کن کے پاس؟ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس. اور آ کر آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے درخواست کرے گی کہ اے اول البشر, اے انسان اول, آپ اللہ پاک سے سفارش کریں, درخواست کریں کہ اللہ پاک حساب کتاب شروع کر دیں, ورنہ اس کیفیت اور اس گرمی نے تو ہمیں مار ڈالا, حساب کتاب شروع ہو جائے. لیکن ہو جائے تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرمائیں گے؟ نہیں بھائی آج تو میں نہیں کر سکتا, آج تو میری مجال نہیں ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ جو پوری انسانیت کے باپ ہیں. میں نہیں کر سکتا اس لیے کہ مجھے اپنا وہ عمل یاد ہے کہ اللہ نے مجھے منع فرمایا جنت میں کہ بھائی اس پھل کو نہیں کھانا, لیکن شیطان نے بہکاوا, وسوسہ دل میں ڈال دیا, وہ پھل کھا لیا تھا. تو خوف ہے کہ اگر میں اللہ کے پاس تم سب کا سفارشی بن کر جاؤں اور اللہ پاک فرمائے کہ آدم تم تو غلطی کر کے آئے تھے, تم کس منہ سے بات کر رہے ہو؟ دیکھیں کہتے ہیں نا, جتنا بندہ مقرب ہوتا ہے اتنا خوف زدہ ہوتا ہے. ہم بے دھڑک کیوں ہیں آج کل؟ ہر آدمی چھوٹے بڑے کے سامنے خوب بولتا ہے, اس لیے کہ احساس نہیں. جس کو مراتب کا احساس ہوتا ہے وہ کم بولتا ہے. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام اپنا عذر پیش کریں گے, حالانکہ ان کی معافی اللہ پاک نے قرآن میں ذکر فرمایا, معاف ہو گئے. زمین پر آئے, 30 پیدل حج فرمائے, 30 پیدل, اور اتنا روئے اتنا روئے ہیں. علماء نے روایت نقل کی ہے کہ اللہ کے سامنے رونے والوں کے آنسو 10 حصوں میں تقسیم کیے گئے, تو 9 حصے اس میں آدم علیہ السلام کے, اتنا روئے اور معاف ہو گئے. 30 پیدل حج کیے, لیکن وہ کہیں گے میں نہیں جا سکتا. اب کیا کریں؟ اب کہا جائے گا بھائی چلے ان کے بعد تو نوح علیہ السلام ہے جن سے اس کائنات میں شریعت چلی ہے. یہ جو شریعت کے احکامات ہیں دوستو, یہ حضرت نوح علیہ السلام سے چل. تو لوگ آئیں گے ان سے عرض کریں گے, یا نوح قد سماک اللہ عبدا شکورا, اے وہ نوح علیہ السلام جن کو اللہ نے اپنا شکر گزار بندہ کہا ہے, آپ کی تو تعریف ہوئی ہے قرآن کریم میں, آپ چلیں. لیکن نوح علیہ الصلوۃ والسلام عذر پیش فرمائیں گے, آج تو میں نہیں جا سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا میں میں نے اپنے بیٹے کے بارے میں اللہ پاک سے سفارش کر دی تھی, میرا بیٹا نافرمان مشرک تھا, اور اللہ پاک نے مجھ سے فرمایا کہ مشرک عذاب سے نہیں بچ سکے گا. لیکن میں نے اللہ سے پوچھ لیا کہ اللہ یہ تو میری آل تھی, میرے گھر والا ہے, آپ نے اس کو بھی غرق کر دیا, تو مجھ سے ایک بولنے میں غلطی ہو گئی. حالانکہ قرآن کریم میں اللہ پاک نے اس کا تذکرہ فرمایا, اور اچھے انداز سے حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا, ان کے لیے معافی کا اعلان فرمایا. لیکن اس دن وہ بھی ڈر رہے ہیں, چھوٹا دن نہیں ہے دوست. پھر لوگ کہیں گے چلے بھائی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس چلتے, ان کے پاس آئیں گے, ان سے کہیں گے آپ تو اللہ کے خلیل ہیں, اللہ کے دوست ہیں آپ, تو آپ ہمارے ساتھ چلیں, آپ اللہ پاک سے بات کر لیں.
تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے بھائی میں تو آج نہیں چل سکتا، اس لیے کہ دنیا میں تین باتیں میری زبان سے ایسی نکلی جو خلاف حقیقت تھی، حالانکہ پیغمبر سے گناہ سرزد نہیں ہو سکتا، وہ معصوم ہوتے، جھوٹ کبھی نہیں بول سکتے، لیکن ایک چیز ہوتی ہے جس کو توریہ کہتے ہیں، حکمت اور حالات کی وجہ سے ایسی بات کہنا کہ جان بھی بچ جائے جھوٹ بولنا بھی لازم نہ آئے، اس کو توریہ کہتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر زندگی میں تین مرحلے آئے۔ پہلا مرحلہ کب آیا کہ قوم جا رہی تھی اپنے میلے کے اندر بت پرستی کے لیے، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بچنے کے لیے کیا فرمایا، انی سقیم، کہا میں بیمار ہوں۔ اب لوگ سمجھے کہ بھائی واقعی جسمانی بیمار ہے، حالانکہ جسمانی کوئی بیماری نہیں تھی، لیکن جان چھڑانے کے لیے انی سقیم کہا، اور مطلب یہ تھا کہ تمہاری اس بت پرستی سے میرا دل بیمار ہو جاتا ہے، میں نہیں جاتا ہوں تمہارے سے۔ دوسرا مرحلہ آیا کہ اپنی بیوی حضرت سارا رضی اللہ عنہ کے ساتھ جا رہے تھے، راستے میں ظالم بادشاہ کی حکومت سے گزرے، اور اس بادشاہ کی عادت تھی کہ اگر کوئی عورت مل جائے تو پکڑ لیتا تھا، پھر اگر مرد اور عورت میں رشتہ پوچھتا، اگر وہ کہتے کہ جی یہ تو میری بیوی ہے، تو وہ ظالم بادشاہ کیا کرتا، ان کو الگ کر دیتا اور عورت سے اپنی خواہش پوری کرتا، اور اگر وہ کہتے یہ تو ہم آپس میں بہن بھائی ہیں، تو وہ پھر ان کو نقصان نہیں پہنچاتا، بادشاہ تھا۔ اب ظالم بادشاہ نے حضرت سارا کو پکڑا، ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا آپ کا کیا رشتہ ہے، تو بھائی اصل رشتہ تو کیا تھا، شوہر بیوی کا نا، لیکن انہوں نے فرمایا ہاذہ اختی، کہا یہ میری بہن ہے۔ اب بہن تو نہیں تھی نسبی، لیکن ایمانی اعتبار سے ان کو اپنی بہن کا، تاکہ عزت بچ جائے۔ اور تیسرا موقع آیا زندگی میں کہ قوم کا جو بت خانہ تھا وہاں چلے گئے ایک کلہاڑا لے کر، اور جا کر جتنے بت کھڑے تھے ان کی گردنیں اڑا دی، مار ڈالی، اور جو سب سے بڑا بت تھا اس کو نہیں مارا، کلہاڑا جا کے اس کی گردن میں ڈال دی کہ یہ اس بڑے صاحب نے کیا ہے، لوگ یہ سمجھے۔ جب قوم آئی دیکھا کہ بھائی سارے جو ان کے بنائے ہوئے معبود تھے وہ تو سر کٹے ہوئے، کلہاڑا جو ہے بڑے بت کی گردن میں، پوچھا بھائی یہ کیا ہوا، ابراہیم علیہ السلام کو بلایا گیا کہ بھائی آپ پر شک ہے آپ نے کیا، انہوں نے فرمایا بل فعلہ کبیرہم ھذا، یہ جو تمہارا بڑا کھڑا ہے نا اس نے کیا، تو کیا تو اس نے نہیں تھا، وہ تو خود بت تھا، ابراہیم علیہ السلام نے کیا، لیکن نسبت کر دی ان لوگوں کو احساس دلانے کے لیے کہ اگر یہ تمہارے واقعی اتنے طاقتور معبود ہے تو بھائی پوچھ لو پھر اس سے۔ اب دیکھیں تینوں باتیں جھوٹ نہیں تھیں، خلاف حقیقت ایک توریہ کیا، لیکن اس دن فرمائیں گے کہ نہیں، اللہ پاک نے پوچھ لیا تو کیا جواب دیں گے، لوگ کہیں گے جی موسیٰ علیہ السلام کے پاس چلیں، آئیں گے اور ان سے کہیں گے آپ تو کلیم اللہ ہے، اللہ کے کلیم ہے، اللہ نے آپ سے بات فرمائی ہے، لہذا آپ سفارش کر دیں۔ موسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے تمہیں یاد نہیں ہے کہ ایک واقعہ ہوا اور ملک مصر کے اندر ایک قبطی اور ایک اسرائیلی لڑ رہے تھے آپس میں، اور میں ان کو چھڑانے گیا اور ایک ہاتھ لگ گیا اس قبطی پر، تو ظاہر سی بات ہے وہ ہاتھ تو عام آدمی کا ہاتھ نہیں تھا، وہ تو موسیٰ علیہ السلام کا پیغمبر والا ہاتھ تھا، جیسے ایک عام ہاتھ ہو مجھ جیسے کمزور آدمی کا، اور ایک دنیا کا جو ورلڈ چیمپئن ریسلر ہو وہ کسی کو ہاتھ رسید کر دے، فرق تو ہوگا نا دونوں میں، تو وہ تو موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ تھا، وہ جو لگا فوکزہ موسیٰ فقضا علیہ، ایک ہاتھ لگایا اور اس کا کام تمام کر دی۔ اب یہ ایک غلط فہمی میں ہوا، جان بوجھ کر نہیں تھا، اللہ پاک نے اس کے لیے بھی قرآن میں معافی کا تذکرہ فرمایا، لیکن موسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے اگر اللہ نے پوچھ لیا تو کیا کہوں گا۔
اب کیا کریں؟ کہیں گے بھئی اب تو عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں. عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے کہیں گے آپ تو روح اللہ ہے، آپ کو اللہ پاک نے آپ کی روح کی طرف اپنی نسبت فرمائی ہے اور بغیر والد کے آپ کو پیدا فرمایا، لہذا آپ درخواست کریں. عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے بھئی میں تو آج نہیں کر سکتا، اس لیے کہ مجھے خوف ہے کہ میری قوم نے، عیسائیوں نے مجھے کیا کیا تھا، ابن اللہ بنا دیا تھا. عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے تھے اللہ کے بیٹے، تو مجھے اللہ کی اولاد بنا دیا، اللہ کا بیٹا بنایا، حالانکہ میں نے ان سے نہیں کہا، قوم نے بنا دیا. لیکن آج اللہ نے پوچھ لیا کہ عیسیٰ کیا آپ نے کہا تھا، تو پھر میں کیا جواب دوں گا؟ اللہ کا خوف، ہیبت ہم نہیں کر سکتے. تو کیا کریں؟ عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھیں گے آپ فرمائیں. تو عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے بھئی اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا مسئلہ حل ہو تو ایک ہستی ہے جس کے پاس چلے جاؤ، وہاں سے مسئلہ حل ہو جائے. اور وہ ہستی کون ہوگی؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم کتنے خوش نصیب ہیں دوستو، اس پیغمبر کی امت میں ہم پیدا ہوئے، امتی ہے. اب پوری انسانیت اولین اور آخرین کے سردار کے پاس آئے گی اور عرض کرے گی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ سے درخواست فرمائیں کہ حساب کتاب شروع ہو، کچھ بھی فیصلہ ہو. علماء نے روایت نقل کی کہ لوگوں پر اتنی بے چینی کی شدت ہوگی کہ وہ کہیں گے کہ اللہ ہمیں اگر جہنم میں ڈال دے لیکن ایک فیصلہ تو ہو جائے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہو جائیں گے اپنی جگہ سے اور انسانیت کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں آئیں گے اور اللہ کے سامنے سجدے میں گر جائیں گے اور ایک طویل سجدہ فرمائیں گے اور فرمائیں میں اپنے اس سجدے میں اللہ کی تعریف کے وہ کلمات عرض کروں گا جو نہ مجھ سے پہلے کسی نے اللہ کی شان میں کہے ہوں گے، جو نہ میرے بعد کہہ سکے، ایسی تعریف کروں. پھر اللہ پاک کی طرف سے ارشاد ہوگا یا محمد ارفع رأسک قل تسمع سل تعطا واشفع تشفع. اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھا لیجئے، اپنا سر اٹھا لیجئے، آپ کہیے آپ کو کیا کہنا ہے، آپ کی بات سنی جائے گی، آپ مانگیے، جو آپ مانگیں گے آپ کو دے دیا جائے گا. اور آپ سفارش فرمائیے، شفاعت فرمائیے، آپ کی شفاعت کو قبول کیا جائے. شفیع المذنبین. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے اللہ آپ حساب کتاب شروع فرما دیں، انسانیت بہت زیادہ پریشان. تو اللہ فرمائیں گے ٹھیک ہے، آپ اپنے سب سے پہلے امتی کو پیش فرما دیں. تو سب سے پہلے اللہ کے سامنے کون پیش ہوں گے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ، خلیفہ اول ہے، خلیفہ بلا فصل ہے، واقعی جن کی یہ شان ہے کہ وہ اس دنیا میں بھی اللہ کے پاک پیغمبر کے مصلے پر آئے اور آخرت میں بھی یہ شان ہوگی کہ اللہ کے پاک پیغمبر آپ کو پیش فرمائیں. سب سے پہلے وہ جائیں گے، پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئیں گے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمر میری امت میں وہ پہلا شخص ہوگا کہ جب حساب کتاب کے لیے جائیں گے تو اللہ ان کو سلام فرمائے. اتنی بڑی شان والی. اور پھر اللہ پاک عام امتیوں کا حساب شروع فرما دیں گے. تو میرے عزیز و دوستو بزرگوں، باتیں تو بہت ہیں، عرض کرنے کا اور سمجھنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آخرت میں بھی ہماری جو نجات ہے، جو بخشش ہے، اللہ کے عذاب سے بچنا ہے، مغفرت کو حاصل کرنا ہے، جنت میں داخل ہونا ہے، وہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب ہم اللہ کے پاک پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیں. اس کے بغیر نہ اس دنیا میں عزت کا کوئی راستہ ہے اور اس کے بغیر نہ آخرت میں نجات کا کوئی راستہ. اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو، اپنی زندگیوں کو سیرت والی زندگی پر لانا، آپ کی مبارک زندگی جیسے زندگی بنانی،
تو یقین کریں اس دنیا کی برکتیں بھی منتظر ہیں، آخرت کی مغفرت بھی ہماری منتظر ہیں. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور قیامت کے دن ہم سب کو، ہمارے گزرے ہوئے لوگوں کو، ہمارے آنے والی نسلوں کو اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت میں سے بھرپور حصہ نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اب انشاءاللہ کچھ دیر کے لیے ختمات شریفہ پڑھیں گے، ختم خواجگان. جن ساتھیوں کے پاس ہے وہ نکال لیں، نہیں ہے یہ کارڈ تقسیم ہو رہے ہیں یہ لے لیں، اور بھائی یہ کارڈ محفوظ رکھا کریں. ہاں، ایسا نہیں ہے کہ ہر دفعہ نیا نیا کارڈ لیں گے، ٹھیک ہے، اتفاقاً آگے پیچھے ہو جائے، لیکن یہ کہ اس کو محفوظ رکھیں. جس کے پاس نہیں ہے وہ ہاتھ اٹھائیں تاکہ طالب علم اس تک پہنچیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرہ. تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ایک مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب الی ربک فارغب. ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ واحد اللہ الصمد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. صراط الذین انعمت علیہم الضالین آمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا قاضی الحاجات. اللہم یا قاضی الحاجات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا کافی المہمات. اللہم یا کافی المہمات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا دافع البلیات. اللہم یا دافع البلیات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا شافی الامراض. اللہم یا شافی الامراض. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا رفیع الدرجات. اللہم یا رفیع الدرجات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا مجیب الدعوات. اللہم یا مجیب الدعوات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا ارحم الراحمین. اللہم یا ارحم الراحمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.
تین مرتبہ پڑھیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی. تین مرتبہ پڑھیں یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی علی. تین مرتبہ پڑھیں لا حول ولا قوة الا باللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل على المؤمنين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى كما صليت. تین مرتبہ پڑھیں یا لطیفا بخلقه یا علیما بخلقه یا خبيرا بخلقه الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر یا لطیفا بخلقه یا علیما بخلقه یا خبیرا بخلقه الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں اللہ ولی الذین آمنوا اللہ ولی الذین آمنوا. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں واللہ ولی المؤمنین واللہ ولی المؤمنین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور یا لطیف یا خبیر یا ودود یا شکور. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صل علی محمد. تین مرتبہ پڑھیں یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا کریم یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا کریم. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد و علی آلہ. تین مرتبہ پڑھیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب الا بذکر اللہ تطمئن القلوب.
ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ جتنے ختمات شریفہ پڑھے گئے اس کا ایصال ثواب ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی قبر مبارک میں اور آپ کے واسطے اور وسیلے سے پوری امت مسلمہ کو بالخصوص صحابہ اکرام خلفائے راشدین تابعین تبع تابعین اس امت کے مفسرین محدثین مجتہدین فقہاء ائمہ اربعہ سلاسل اربعہ سلسلہ نقشبندیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ کے اپنے تمام مشائخ اور بزرگوں کو اپنے والدین اپنے تمام اساتذہ اکرام دوست احباب رشتہ دار اعزاء اقارب جن جن کے ہم پر حقوق اور احسانات ہیں بالخصوص اپنے والدین رحمہم اللہ تعالی اور بالخصوص اپنے حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان تمام حضرات کو ان ختمات کا ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ پاک ان تمام حضرات کو اپنی شان کے مطابق پورا پورا اجر نصیب فرمائے. کچھ دیر کے لیے پہلے ذکر جہری کریں گے یعنی آواز کے ساتھ تھوڑا سا ذکر کریں گے لیکن آواز معتدل ہو اتنی ہو کہ اپنے کان تک آواز آئے بہت زیادہ شور شرابہ نہ ہو اس لیے کہ اگر بالکل آواز نہ ہو انسان صرف زبان ہلائے تو اس کا فائدہ نہیں بہت زیادہ شور شرابہ ہو تو یہ ذکر اور مسجد کے آداب کے خلاف ہے. تو پہلے کچھ دیر انشاءاللہ ذکر جاہری کریں گے پھر انشاءاللہ تھوڑا مراقبہ پھر دعا ہوگی انشاءاللہ. لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اب کچھ دیر کے لیے ذکر قلبی یعنی مراقبہ کریں گے, جس کا طریقہ یہ ہے کہ تمام ساتھی اپنے دلوں کو یکسو کر لیں, اللہ پاک کی طرف متوجہ کر لیں, سروں کو جھکا دیں, آنکھیں بند کر لیں, کوشش کریں کہ زبان کو تالو سے لگا دیں اور دل میں یہ تصور کریں کہ اللہ کی بارگاہ سے انوارات, فیوزات, تجلیات وہ اتر رہے ہیں اور میرے دل میں سما رہے ہیں. اس کی برکت سے میرے دل سے گناہوں کا میل, کچیل, زنگ, ظلمات, قدورات, گندگی سب کچھ نکل رہا ہے اور میرے دل کی ہر دھڑکن کہہ رہی ہے اللہ اللہ اللہ. دل پہ کلمے کی ضرب لگا, لا الہ الا اللہ. دل پہ کلمے کی ضرب لگا, لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا, لا الہ الا اللہ. دل کے مرض کی ہے یہ دوا, لا الہ الا اللہ. سب کائنات کا خالق اللہ, تیرا میرا مالک اللہ. سب کائنات کا خالق اللہ, تیرا میرا مالک اللہ. سب کا رازق ایک خدا, لا الہ الا اللہ. سب کا رازق ایک خدا, لا الہ الا اللہ. ساری دنیا کون سے بنائی,
کچھ تیرا تو اس کا لا الہ الا اللہ سب کچھ تیرا تو اس کا اپنی موت کی فکر کیا کر اس کا ہر دم ذکر کیا کر اپنی موت کی فکر کیا کر آخر تیرا مقام فنا لا الہ الا اللہ آخر تیرا مقام فنا لا الہ الا اللہ ذکر تو صبح و شام کیا کر ہر وقت اس کا نام لیا کر ذکر تو صبح و شام کیا کر ہر دم اس کا نام لیا کر اس کے نام میں کتنا مزا لا الہ الا اللہ اس کے نام میں کتنا مزا لا الہ الا اللہ اشارہ لا الہ کا برد ہے پیارا الا اللہ کا سمجھ اشارہ کوئی بھی نہیں ہے مشکل کشا لا الہ الا اللہ کوئی بھی نہیں ہے مشکل کشا لا الہ الا اللہ دل پہ کلمے کی ضرب لگا لا الہ الا اللہ دل کے مرض کی ہے یہ دوا لا الہ الا اللہ لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا الله يا رحم الراحمين ہمارے صغيرا كبيرا ظاهرا باطنا ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے يا الله پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ جتنے ساتھی جتنا مجمع محبت کے ساتھ تشریف لایا بیٹھا آخر تک یا اللہ ہم سب کی معصیت سے درگزر فرما کے ہمارے لیے معافی کا اعلان فرما دے
حضور علیہ الصلات والسلام کی صحیح اور سچی محبت نصیب فرما دے، پوری زندگی اتباع سنت میں گزارنے کی توفیق نصیب فرما دے، اور یا اللہ آخرت کے اس سخت مرحلے میں اپنے پاک اور محبوب پیغمبر کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما دے، یا اللہ آپ کے دست اقدس سے حوض کوثر کا جام پینا نصیب فرما دے، یا اللہ آپ کی معیت میں لواء الحمد کے نیچے ہم سب کو جمع نصیب فرما دے، یا اللہ آپ کی معیت میں جنت میں اول وہلہ میں داخلہ نصیب فرما دے، حساب کتاب کی تکلیف سے، آزمائش سے، مشقت سے یا اللہ ہم سب کو، ہماری نسلوں کو، ہمارے بڑوں کو، چھوٹوں کو محفوظ فرما دے، ہمارے ساتھ رحم کرم اور عفو درگزر کا معاملہ فرما دے، یا اللہ ہم سابقہ زندگی سے توبہ کرتے ہیں، رحم فرما کر ہمارے سابقہ گناہوں کو معاف فرما دے، آئندہ کی زندگی میں یا اللہ قدم قدم پہ ہماری دستگیری فرما دے، یا اللہ پوری زندگی اپنی زبان کو، دل کو آپ کے پاکیزہ مبارک خوبصورت ذکر سے معطر اور آباد رکھنے کی توفیق نصیب فرما دے، یا اللہ اپنے گھروں کے ماحول کو تبدیل کرنے کی توفیق نصیب فرما دے، یا اللہ ہمارے مستورات کی اصلاح فرما دے، ہمارے نوجوان بچوں بچیوں کی اصلاح فرما دے، معصیت نافرمانی کی محافل سے، مجالس سے، آلات سے یا اللہ ہم سب کو کامل درجے میں محفوظ فرما دے، جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، اس مجلس میں ہمارے جتنے بزرگ احباب نمازی ہیں یا اللہ سب کو شفائے کامل عاجل مستمر نصیب فرما دے، تمام کی پریشانیوں کو یا اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ختم فرما دے، ہمارے ایک طالب علم عمر فاروق کی والدہ کا آپریشن ہوا ہے، دعا فرمائے اللہ پاک ان کو مکمل شفا نصیب فرما دے، جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک سب کی مغفرت فرما دے، بالخصوص آج ہمارے بڑے بزرگ اور اللہ پاک کے محبوب اور مقبول بندے حضرت مولانا سید عبدالرؤف شاہ صاحب کا اگی میں انتقال ہوا ہے، دعا فرمائے اللہ پاک حضرت کی کامل و مکمل مغفرت فرما دے، اللہ حضرت کے درجات کو بلند فرما دے، ہمارے یہاں کے استاذ مولانا وقار صاحب کے تایا کا آج انتقال ہوا ہے، دعا فرمائے اللہ ان کے تایا کی کامل مغفرت فرما دے، ہمارے حضرت مفتی صاحب رنور اللہ مرقدہ جو ان تمام سلسلوں اور محنتوں کے بانی تھے اور ہم سب کے مشفق اور مربی تھے، جو ہم سے اس سال بچھڑ گئے، دعا فرمائے اللہ پاک ان کی کامل مکمل مغفرت فرما دے، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دے، ان کی قبر میں اللہ پاک جنت کی راحتیں، نعمتیں، ہوائیں، خوشبوئیں، برکات اپنے فضل و کرم سے نصیب فرما دے، ان کے فیوز و برکات تا قیامت جاری و ساری فرما دے، ہمارے والدین کی یا اللہ کامل مغفرت فرما دے، جتنے سلسلے اور جتنی محنتیں یا اللہ اس مسجد میں، اس مدرسے میں یا اللہ جس عنوان سے ہو رہی ہے، یا اللہ ان تمام سلسلوں کو حضرت مفتی صاحب کے لیے، ہمارے والدین کے لیے، یہاں کے تمام نمازیوں کے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے یا اللہ صدقہ جاریہ فرما دے، یا اللہ جتنی زندگی باقی ہے آپ کی رضا اور خوشی کے مطابق گزارنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرما دے، جتنے طلبہ عزیز بیٹھے ہیں یا اللہ سب کو علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما دے، سب کو یا اللہ علم باعمل نصیب فرما دے، یا اللہ ان بچوں کو دین کی عالی خدمت کے لیے پورے عالم میں قبول فرما دے، اور جتنے جماعت کے ساتھی ابھی جماعت سے واپس آئے اللہ پاک ان کے خروج کو، ان کے نکلنے کو، ان کے جانے کو قبول فرما دے، پورے عالم میں اللہ پاک اپنی ہدایت کی ہواؤں کو عام فرما دے، ہمارے اس ملک پاکستان کی اللہ پاک کامل درجے میں حفاظت فرما دے، ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے، ہمارے مسجد کے ایک نمازی بھائی عبدالجلیل صاحب کا آپریشن ہے، دعا فرمائے اللہ پاک ان کے آپریشن کو کامیاب فرما دے، اور جن ساتھیوں کے دلوں میں جو خواہشات ہیں، جو جذبات ہیں، جو عرض کرنا چاہتے ہیں اللہ آپ ان سے واقف ہیں، یا اللہ ہم سب کے دلوں کی تمام جائز مرادوں کو، جائز خواہشات کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما دے، دنیا آخرت کی وسعتیں، سعادتیں، برکتیں نصیب فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے، ہمارے ہر دل عزیز ساتھی اور ہمارے ہم سفر رفیق مولانا عبد المحیمن صاحب کچھ دنوں سے بیمار ہے، علیل ہے، دعا فرمائے اللہ پاک ان کو شفائے کامل عاجل نصیب فرما دے،
کی عمر صحت میں اللہ پاک خوب خوب برکتیں نصیب فرما دے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک. السلام علیکم.